السلام علیکم بھائی، ویلکم بیک ٹو مائی چینل ٹیکنیکل عباسی۔ میں خوش آمدید ہوں، امید کرتا ہوں خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ تو بھائی آج میں اپڈیٹ دے رہا ہوں 16° ایسٹ کی یوٹل سیٹ 16، اور یہ میرے 5 فٹ کے اوپر ڈش کے اوپر میں نے لگائی ہوئی ہے، اور لمبی پوزیشن وغیرہ سب دیکھ لیں، اس سے پہلے بھی میں نے ویڈیو میں دکھائی تھی۔ تو بھائی یہ اس کی لمبی پوزیشن ہے، ٹھیک ہے، اور یہ ہے اس کا اسٹینڈ ہے، بیک سے اتنی ڈاؤن ہے، سامنے بالکل ہے یہ آپ کا جو ہاٹ بڈ آتا ہے، جہاں پاک سائڈ کی طرف ہی ہوتا ہے، پر ہوتا بالکل اسٹریٹ ہے، یوٹل سیٹ 16۔ تو یہ دیکھنا ابھی فور آور کے اوپر یہ ورک کتنے چینل کر رہے ہیں، اور ڈل چینل جو ہے ڈارسل وہ چل بھی رہا ہے یا نہیں چل رہا، تو چلیں گے نیچے چینل اس کی طرف۔ ابھی بھی سیٹنگ کی ہے میں نے اس کی، اور رشین سیٹلائٹ اس پہ سیٹ کر رہا تھا جو کہ پرابلم کر رہی ہے، کیونکہ اس کی جو راڈیں ہیں وہ اب ختم ہو چکی ہیں، اس کی راڈیں بھی چینج کرنی ہیں، یہ جیسے کہ یہاں سے ڈیمیج ہوئی ہیں تو وہ بھی کرنی ہے۔ اس کے بعد یار اوپر رکھ کے نائل سیٹ اور موز 4 کی بھی اپڈیٹ دینی ہے، تو بنے رہے میرے چینل کے ساتھ، اور ویڈیو کو شیئر لائک کمنٹ وغیرہ سب کچھ لازمی کریں۔ تو چلتے ہیں نیچے۔ تو گائز نیچے آ چکے ہیں، 16° ایسٹ میں نے اس کو سرچ کی ہوئی تھی، تو اب اس میں دیکھ لیتے ہیں بھائی کون سے چینل اس ٹائم ابھی ہمارے ورک کر رہے ہیں اور کون سے نہیں کر رہے۔ تو ٹوٹل جو چینل ہیں اس میں وہ 34 کے قریب چینل ہیں، اور فور آور پہ اس ٹائم ورک کون سے چینل کر رہے ہیں وہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، یہ دیکھ لیں سامنے، یہ 2 چینل اس ٹائم کلر چینج کر رہے ہیں، یہ اس کی ٹی پی ہے، اور یہ ہیں جو کلر چینج کر رہے ہیں اس ٹائم، ٹھیک ہے۔ اور اب دیکھ لیتے ہیں نیچے جو اڈل چینل ہیں، اچھا نیشنل جیوگرافک بھی اس میں کلر چینج کر رہا ہے، اچھا یہ رہا ڈارسل جو ہے اس ٹائم کلر تو چینج کر رہا ہے پر چل نہیں رہا۔ سگنل بھی آپ کو دکھا دیتا ہوں، یہ سگنل آ رہے ہیں 50, 460 کے قریب سگنل ہیں، بہرحال ڈارسل بھی نہیں چل رہا اور کوئی چینل نہیں چل رہے، تو اس کے ساتھ بلائنڈ سرچ بھی کر دیتے ہیں ذرا۔ تو گائز آپ نے دیکھا کہ بھائی کتنے چینل فور آور کے اوپر چل رہے ہیں اور کتنے نہیں چل رہے، 35 کے قریب چینل ہمارے پاس ریسیو ہوئے تھے، اور اس سے پہلے بھی اتنے ہی ریسیو ہو رہے تھے کراچی میں، باقی یہ کہ فور آور پہ پہلے پورے کے پورے چلتے ہوتے تھے، اب اس ٹائم بند ہو چکے ہیں، اور کافی ٹائم ہو گیا جس میں کافی لوگ مجھ سے پوچھ رہے تھے اس کی ویڈیو بناؤ، تو میں نے بنائی، آپ لوگوں کو بھی دکھا دیا پروف کے ساتھ کہ بھائی فور آور پہ سارے کے سارے چینل نہیں چل رہے۔ ہاں SP1 اگر آپ ریچارج کروائیں تو اس پہ یہ شاید یہ چل جائیں۔ تو امید ہوگی میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو پلیز اگر کر لیں چینل سبسکرائب، ویڈیو کو لائک، اللہ حافظ۔